أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم. آج مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم روضہ رسول باہر سے آپ کو پورا منظر دکھائیں گے انشاءاللہ. اور میرا بھی چونکہ مدینہ میں ابھی مجھے جدہ کے لیے روانہ ہونا ہے تو لاسٹ اینڈ فائنل ایپیسوڈ اس کے بعد انشاءاللہ جب بھی کبھی مدینہ کا چکر لگے گا تو آپ کو ضرور وزٹ کروائیں گے. اس کے بعد میرا ارادہ ہے عمرہ کرنے کا مسجد حرم میں انشاءاللہ مکہ میں آپ کو وہ بھی وزٹ کرائیں گے. اور اس کے بعد انشاءاللہ جدہ میں اپنے کام کے سلسلے میں جو ہم کام کرتے ہیں ان کی ویڈیو بھی ہم شیئر کریں گے. تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دینا ہے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو مسجد نبوی کا وزٹ کرتے جائیں اور میرے حق میں دعا بھی کریں, میں بھی آپ سب لوگوں کے حق میں انشاءاللہ دعا کرتا رہوں گا کہ جب جب مجھے اللہ تعالیٰ موقع دے گا مسجد حرم دونوں حرمین شریفین میں جب جب بھی موقع ملے گا انشاءاللہ میں آپ سب بھائیوں کے لیے دعائے مغفرت اور دعائے حیات بھی دوں گا انشاءاللہ, مانگوں گا انشاءاللہ اس رب کائنات سے. ابھی میں اجازت چاہوں گا مسجد حرم سے. اللہ